अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यूट्यूब के चैनल इस्लामिक सॉल्यूशन के अंदर आपको आज फिर से खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, कल की वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से काले जादू का तोड़ किया जाता है, काला जादू दर हकीकत क्या होता है और उसको किस तरह से लोग आपके ऊपर करते हैं और आप किस तरह से उससे छुटकारा हासिल करते हैं। आज की वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हैं और वो टॉपिक ये है कि वो 7 ऐसे काम, वो 7 ऐसी रोज़मर्रा की आदतें जो कि आपकी जवानी को खा जाते हैं। हम बहुत सी आदतें हमारी ऐसी होती हैं कि हम नादानिस्ता तौर पर उनको अपनाए हुए होते हैं और हम उनके कॉन्सिक्वेंसेस या उनसे होने वाले नुकसानात का अंदाज़ा ही हमें नहीं होता। तो आज की वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले सबसे पहले इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब का लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो चलिए अपने आज के टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं कि 7 ऐसी आदत जो कि आपकी जवानी को खा जाते हैं। और ये आदत दोस्तों एक इंटरनेशनल जरीदे डाइजेस्ट में शाया हुई और एक जदीद तहकीक में इनका इंकशाफ किया गया और साइंसदानों का कहना है कि ये 7 आदतें आपको जल्दी और मुस्तकिल तौर पर बूढ़ा कर देती हैं और अगर इनको ना छोड़ा जाए तो आप रिकवर नहीं हो सकते। नंबर 1, ज़्यादा टीवी देखना। साइंसदानों का ख्याल है कि जो हजरात ज़्यादा टीवी देखते हैं, टीवी शोज़ को ज़्यादा वक्त देते हैं, उनका दिमाग सिर्फ यकसुई के साथ एक ही जानिब मसरूफ़ रहता है और उनका जिस्म इनएक्टिव रहता है। तो इस हवाले से उनके दिमाग पर जो बोझ पड़ता है वो उनके पूरे जिस्म को लाचार बनाकर रख देता है और ऐसे लोग बहुत जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। और इस बारे में साइंसदानों का ख्याल है कि इंसान को ज़्यादा टीवी नहीं देखना चाहिए और एक इंतहाई मोतदल तरीके से टीवी की नशरियात को देखना चाहिए। नंबर 2, डिप्राइविंग योरसेल्फ फ्रॉम स्लीप। इसका मतलब है कि अपने आप को नींद से रोकना, अपने आप को नींद से रोकना, यानी कि वो सूरत हाल के जब हमें बहुत ज़्यादा नींद आई होती है लेकिन हम काम के बोझ की वजह से, काम के बर्डन की वजह से हम नींद नहीं लेते। हम कहते हैं चलें 2 घंटे बाद सोएंगे, चलें 3 घंटे बाद सोएंगे, बस ये काम करके सोएंगे। ये फेल आपकी उम्र को, आपकी जवानी को खा जाता है और आपकी सेहत पर इसके जितने बुरे असरात पड़ते हैं वो आप शायद नहीं मालूम। जैसे ही आपको नींद महसूस हो आपको बिल्कुल सो जाना चाहिए और ये आदत के नींद को डिले करना, नींद को वक्त पर ना लेना आपकी उम्र को खा जाती है और आपके जिस्म को लाचार बना देती है और आप जब बुढ़ापे में पहुंच जाते हैं तो आप इंतहाई सुस्त हो जाते हैं, इंतहाई सुस्त हो जाते हैं, यहाँ तक कि आप कोई काम करने के लायक नहीं रहते। नंबर 4 दोस्तों, दिन और रात में ज़्यादा देर फारिग बैठे रहना आपको जल्द बुढ़ापे की जानिब ले जाता है। फारिग बैठे रहने से मुराद यही होता है कि आप फिज़िकल एक्सरसाइजेस नहीं करते, आप उठ के चलते फिरते नहीं, वॉक नहीं करते। ये काम अगर आप करते हैं तो फ़ौरन तर्क कर दीजिए। दिन में उठकर चहलकदमी कीजिए, वॉक कीजिए। मॉर्निंग वॉक आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पर वो लोग जो कि 30 से 40 साल की उम्र के दरमियान हैं या 30 से 50 साल की उम्र के दरमियान हैं। तहकीकात कहती हैं कि उन्हें हर हफ्ते में 150 मिनट ज़रूर चलना चाहिए, यानी कि इतनी वॉक उनके लिए बेहद ज़रूरी है ताकि उनकी सेहत बरकरार रहे। नंबर 5 दोस्तों, पुरानी यादों को याद करना और उन पर परेशान होना। ये फेल आपको नादानिस्ता तौर पर आपकी जवानी को खाए जाता है और आपको अंदर ही अंदर घायल किए जाता है। बहुत से लोग नहीं जानते कि आखिर वो अपनी सेहत के साथ कैसा जुल्म कर रहे हैं। ये छोटी सी आदत हम बहुत से लोगों को होती है। हम अक्सर ही अक्सर बैठे हुए फारिग औकात में पुरानी यादों, पुरानी परेशानियों या माजी के हसीन लम्हात को याद करके उस पर बाज़ औकात खुश होते हैं, बाज़ औकात परेशान होते हैं। तो ऐसा कोई भी लम्हा जो कि आपको माजी में परेशान किया हो, जिसने या ऐसी कोई बुरी याद हो, उसको बिल्कुल याद मत कीजिए, बल्कि हमेशा हसीन यादों को याद कीजिए और माजी पर नज़र रखने की बजाय आइंदा मुस्तकबिल पर नज़र रखिए और अपने हाल पर नज़र रखिए। ज़्यादा नज़र अपने हाल पर रखिए, तभी आप अपने मुस्तकबिल को अच्छा बेहतर बना सकते हैं और खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो पुरानी बुरी यादों को
چھوڑ دیجئے۔ دوستو نمبر 6 کہ اپنے آپ کو اپنی میڈیٹیشن کرنا۔ میڈیٹیشن کیا ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو ریلیکس کرنا، اپنے ذہن کو تھوڑے وقت کے لیے ریلیکس کر دینا، ہر طرح کی پریشانی سے کو چھوڑ دینا۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے سارا دن میں، یعنی کہ اگر آپ اپنے سارا دن اپنے ذہن کو کسی نہ کسی کام میں الجھائے ہی رکھتے ہیں، کوئی نہ کوئی پریشانی، کوئی نہ کوئی ٹینشن ہمیشہ آپ کے ذہن میں رہتی ہے، تو بالکل آپ کی عمر بہت تیزی سے گھٹتی ہے، یعنی آپ جوانی سے بڑھاپے میں بہت تیزی سے داخل ہو جاتے ہیں۔ اور اس کو اگر آسان الفاظ میں کہا جائے کہ سارا دن اپنے ذہن کو مشغول رکھنا یا سارا دن پریشانیوں میں ہی مشغول رہنا اور اپنے ذہن کو سکون نہ دینا آپ کی جوانی کو کھا جاتا ہے، تو بالکل یہ غلط نہیں ہوگا۔ نمبر 7، یہ بہت کامن عادت ہے، ہم میں سے بہت سارے لوگ اس کو اپناتے ہیں، کرتے ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو کرتے ہیں۔ دین اسلام میں بھی بعض جگہ پر اس کی ممانعت آئی ہے کہ انسان کو الٹے نہیں سونا چاہیے، یعنی کہ پیٹ کے بل سونے سے انسان کی عمر گھٹتی ہے اور آپ کے جسم پر، آپ کے میٹابولزم پر انتہائی برے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ نہ صرف الٹے سونے پر بلکہ بائیں بازو پر یعنی الٹے ہاتھ لیٹنے پر بھی آپ کے جسم، آپ کے مختلف آرگنز کے اوپر انتہائی برے اثرات مرتب ہوتے ہیں، آپ کو سانس کی بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ تو الٹے مت سوئیے، کوشش کیجئے کہ ہمیشہ سیدھے سوئیں۔ اگر الٹا سونے کی عادت آپ کو ہے اور بہت زیادہ ہے تو آپ کو وارن کرتے چلتے ہیں کہ تحقیقات کے مطابق آپ کی عمر، آپ کی جوانی میں کمی آ رہی ہے اور آپ بہت تیزی سے جوانی کی زندگی سے بڑھاپے کی زندگی میں داخل ہو جائیں گے، اور یہ عادت، یہ ہولناک عادت آپ کی جوانی کو کھا جائے گی۔ اس کے علاوہ مزید کچھ باتیں ہیں جو کہ بہت اہم ہیں۔ یہ 7 عادات آپ کو آج بتائی گئی ہیں کہ جو آپ کی جوانی کو کھا جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ دیگر باتیں، کچھ دیگر عادات بھی ہیں، جیسا کہ فارغ اوقات میں بیٹھے رہنا، جیسا کہ لڑائی جھگڑا کرنا۔ تحقیقات کے مطابق جو شخص ہر وقت جھگڑتے رہتے ہیں، ہر وقت غصے میں رہتے ہیں، ان کی عمر میں بھی کمی ہوتی ہے اور ان کی بھی جوانی سے بڑھاپے میں وہ زیادہ تیزی سے داخل ہوتے ہیں۔ غصہ بھی در حقیقت آپ کو مینٹلی اپسٹ کرتا ہے، آپ کے ذہن کے خلیات، آپ کے ذہن کے سیلز کے اوپر برا اثر ڈالتا ہے، اور جو بہتر سوچیں، مثبت سوچوں کی جگہ ہوتی ہے، جو ان کا وقت ہوتا ہے، وہ بھی آپ کا منفی سوچوں کے اندر گزر جاتا ہے۔ تو یہ کچھ عادات، کچھ باتیں، کچھ بہترین آپ کی صحت کے لیے بھی ہیں، آپ کی عمر کے لیے بھی ہیں۔ بہت سارے لوگ بار بار پوچھتے ہیں کہ ہمیں ایسی چیزیں بتائیں جن کو ہم کریں تو ہم حشاش بشاش رہیں، ہم خوش رہیں، ہماری صحت پر جس کے اچھے اثرات مرتب ہوں۔ تو آج آپ کو بتا دی گئی ہیں یہ تمام چیزیں کہ یہی وہ چیزیں ہیں جن پر عمل کر کے یا جن کو ترک کر کے، یہ ویڈیو بنیادی طور پر ان 7 عادات کے متعلق ہے کہ جن کو آپ کو ترک کرنا ہے۔ تو آپ ان کو جب ترک کر دیں گے تو انشاءاللہ آپ کی صحت پر ایسے اثرات مرتب ہوں گے جو کہ بہت سی ادویات سے بھی مرتب نہیں ہوتے۔ اور یہ مکمل معلومات انٹرنیشنل جریدے ڈائجسٹ کے اندر شائع ہوئی ہیں اور ان کو مکمل وثوق کے ساتھ آپ تک پہنچایا جا رہا ہے۔ اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ یہ باتیں خود سے اپنی طرف سے بنا کر یا پیش کی جا رہی ہیں۔ ہماری ویڈیوز کا بنیادی مقصد صرف اور صرف یہی ہوتا ہے کہ آپ تک معلومات کو بہم پہنچایا جائے، ان تمام سوالات کے جوابات دیے جائیں جو کہ آپ ہمارے سے چینل پر پوچھتے ہیں۔ ان کے جوابات کے ساتھ ان کا سلیوشن، ان کا بہترین سلیوشن ہم تلاش کر کے اس پہ تحقیق کر کے آپ تک پہنچاتے ہیں۔ آپ کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ان سلیوشنز پر عمل کریں، ان ویڈیوز سے کچھ سیکھیں اور ان کو آگے پھیلانے کا بندوبست بھی کریں، اس کا سدباب بھی کریں، کیونکہ معزز سامعین اکرام، انسانیت کی خدمت کرنا اور علم کو پھیلانا ہر مسلمان مرد و مومن کا فرض ہے، اور ہم سب لوگوں کو چاہیے کہ کوئی بھی اچھی بات اگر ہمیں معلوم پڑتی ہے تو اس کو آگے پہنچانے کا بندوبست کریں، اور جب تک ہم اس اچھی بات کا ہمیں جب تک خود فائدہ ہو جائے تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم کسی اور کو بھی اس کا فائدہ پہنچائیں، اور وہ اسی صورت ہو سکتا ہے کہ جب ہم اس بات کو کسی اور فرد تک پہنچائیں۔ تو میرا خیال ہے نقطہ آپ کو سمجھ آ چکا۔ تو امید کر رہا ہوں کہ یہ ویڈیو بھی آپ کو اسلامک سلوشن چینل کی دیگر ویڈیوز کی طرح اچھی لگی ہوگی، اور ویڈیو پہ تھوڑی تفصیلات ہم اس لیے بتا دیتے ہیں کہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جنہیں بات مکمل طور پر سمجھنے کے لیے، جن کا
جو شعور کا جو لیول ہوتا ہے وہ اتنا بلند نہیں ہوتا کہ وہ بات کو جلدی سے پک کریں. تو اس لیے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ہر اس بندے کو اپنی بات سمجھا دیں جو کہ اسکول گوئنگ نہیں ہے, جو کہ زیادہ معلومات کو نہیں جانتا. اس لیے جن لوگوں کو پہلے سے بہت سی باتوں کا علم ہوتا ہے انہیں اگر تھوڑا سا انتظار بھی کرنا پڑتا ہے تو وہ برائے مہربانی کیا کریں, کیونکہ ایسا کرنے سے بہت سے دوسرے لوگوں کا بھلا ہو جاتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو انفارمیشن جو ملی ہے آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. مزید آپ کا وقت نہیں لیتے, انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.